السلام علیکم، آج 16 ستمبر 2020 ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ۔ اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نیا اعداد شمار جاری کیا، جس میں سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 621 کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 3,27,551 ہو گیا، جس میں 17,178 ایکٹیو مریض ہیں جو کہ سعودی عرب کی مختلف مناطق کے ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں، جس میں 1,238 مریضوں کو انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 31 افراد وفات ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے وفات ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 4,369 ہو گیا، جبکہ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 982 کرونا مریض صحتیاب ہو چکے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 3,06,004 ہو گیا، جبکہ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ ہونے والے کرونا مریضوں میں سب سے زیادہ مکہ مکرمہ 88، جدہ 58، ریاض 41، حفوف 37، دمام 36، مدینہ منورہ 34، یمبو 33، حائل 11، حمیز مشید 11، جیزان 12، خطیب 12، غرغر 13، ابہا 9، قریات 8، نیماز 8، حبجی 7، زہران 7، طائب 6، نجران 6، ابہا 5، تبوک 5، حقیق 4، باہا 4، ماہوا 4، رفحہ 4، جبیل 4، بیشے 4، خبرباتن 4، خوبر 3، تنومہ 3، بریدہ 3، زہران جنوب 3، خیبر 3، خرج 3، مجاردہ 2، تنومہ 2، سامتہ 2، سبوا 2، وادی دواسر 2، املج 2، جبکہ وادی الپر، خنکیہ، غلہ، ریس، بارق، بشائر، وادی بن حشبل، موقق، راستنورہ، کامل، بدر جنوب، دلم، دوادمی، درما، تمیر، زلپی اور مجمع میں ایک مریض ریکارڈ ہوئے ہیں۔